जवाब शिकवा। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है। कुदसियुल असल है, रिफ़त पर नज़र रखती है, खाक से उठती है गर्दों पे गुजर रखती है। इश्क था फितना गरो सरकशो चालाक मेरा, आसमां चीर गया नालाए बेबाक मेरा। पीरे गर्दू ने कहा सुन के कहीं है कोई, बोले सैयारे सरे अर्शे बरी है कोई। चांद कहता था नहीं अहले ज़मीं है कोई, कहकशां कहती थी पोशीदा यही है कोई। कुछ जो समझा मेरे शिकवे को तो रिज़वां समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा। थी फरिश्तों की भी हैरत की ये आवाज़ क्या है, अर्श वालों पे भी खुलता नहीं ये राज क्या है। तासरे अर्श भी इंसान की तगोताज है क्या, आ गई खाक की चुटकी को भी परवाज है क्या। गाफिल आदाब से सुक्काने ज़मीं कैसे हैं, शोख व गुस्ताख ये पस्ती के मकी कैसे हैं। इस कदर शोख कि अल्लाह से भी बरहम है, था जो मसजूद मलाइक ये वही आदम है। आलमे कैफ है दानाए रमूज कम है, हाँ मगर इज्ज़ के असरार से नामहरम है। नाज है ताकत गुफ्तार ये इंसानों को, बात करने का सलीका नहीं नादानों को। आई आवाज़ गम अंगेज अफसाना तेरा, अश्के बेताब से लबरेज है पैमाना तेरा। आसमां गिर हुआ नाराए मस्ताना तेरा, किस कदर शौक ज़बां है दिले दीवाना तेरा। शुक्र शिकवे को किया हुस्न अदा से तूने, हम सुखन कर दिया बंदों को खुदा से तूने। हम तो मायल बाकरम हैं कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे रह रवे मंजिल ही नहीं। तरबियत आम तो है जोहरे काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिल ही नहीं। कोई काबिल हो तो हम शाने कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं। हाथ बेजोर है अलहाज से दिल खूगर हैं, उम्मती बाई से रुसवाइये पैगंबर हैं। बुत शकन उठ गए बाकी जो रहे बुतगर हैं, था इब्राहीम पिदर और पिसरे आज़र हैं। बादा आशाम नए बादा नया खुम भी नए, हर में काबा नया बुत भी नए तुम भी नए। वो भी दिन थे कि यही माया रानाई था, नाज़िश मौसम गुल लालाए सहराई था। जो मुसलमान था अल्लाह का सौदाई था, कभी महबूब तुम्हारा यही हरजाई था। किसी यकजाई से अब अहदे गुलामी कर लो, मिल्लत अहमद मुरसल को मकामी कर लो। किस कदर तुम पे ग्रां सुबह की बेदारी है, हमसे कब प्यार है हाँ नींद तुम्हें प्यारी है। तबा आज़ाद पे कह दे रमज़ां बारी है, तुम ही कह दो यही आईने वफादारी है। को मजहब से है मजहब जो नहीं तुम भी नहीं, जज्बे बाहम जो नहीं महफिले अंजुम भी नहीं। जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फ़न तुम हो, नहीं जिस कौम का परवाए नशेमन तुम हो। बिजलियां जिसमें हो आसूदा व खिरमन तुम हो, खाते हैं जो असलाफ के मदफन तुम हो। होने का नाम जो कब्रों की तिजारत करके, क्या ना बेचोगे जो मिल जाए सनम पत्थर के। सफ़ाए दाहर से बातिल को मिटाया किसने, नौ इंसान को गुलामी से छुड़ाया किसने। मेरे काबे को जबीनों से बसाया किसने, मेरे कुरान को सीनों से लगाया किसने। थे तो आबा वो तुम्हारे ही मगर तुम क्या हो, हाथ पर हाथ धरे मुंतज़िर फरदा हो। क्या कहा बहरे मुसलमान है फ़कत वादा हूर, शिकवा बेजा भी करे कोई तो लाजिम है शऊर। अदल है फातरे हस्ती का अज़ल से दस्तूर, मुस्लिम आए हुआ काफिर तो मिले हूरों कसूर। तुम में हूरों का कोई चाहने वाला ही नहीं, जलवा तूर तो मौजूद है मूसा ही नहीं। मनफियत एक है इस कौम की नुकसान भी एक ही सब का नबी दीन भी ईमान भी एक। हर में पाक भी अल्लाह भी कुरान भी एक, कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक। फ़िरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या ज़माने में पनपने की यही बातें हैं। कौन है तार के आईने रसूल मुख्तार, मसलहत वक्त की है किसके अमल का मैयार। किसकी आंखों में समाया है शार अगियार, हो गई किसकी निगाह तर्ज सलफ से बेजार। कलम में सोज नहीं रूह में एहसास नहीं, कुछ भी पैगाम मोहम्मद का तुम्हें पास नहीं। जाके होते हैं मसाजिद में सफ़ आरा तो गरीब, ज़हमत रोज़ा जो करते हैं गवारा तो गरीब। नाम लेता है अगर कोई हमारा तो गरीब, पर्दा रखता है अगर कोई तुम्हारा तो गरीब। उम्रा नशे दौलत में है गाफिल हमसे, जिंदा है मिल्लत बैज़ा गुरबा के दम से। वाइज़ कौम की वो पुख्ता ख्याली न रही, बरके तबई न रही, शोला मकाली न रही।
رہ گئی رسم آزاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجد مرثیہ خواہ ہے کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے۔ شور ہے ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود، ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود، وضع میں تم ہو نثارا تو تمدن میں ہنود۔ یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ دم تقدیر تھی مسلم کی صداقت بے باک، عدل اس کا تھا کبھی لو سے مراز سے پاک، شجر فطرت مسلم تھا حیا سے نمناک، تھا شجاعت میں وہ ایک ہستی فوق الادراک، خود گدازی نم کیفیت صحبہ یشبود، خالی از خوش شدن صورت مینا یشبود۔ ہر مسلمان رگ باطل کے لیے نشتر تھا، اسی کے آئینہ ہستی میں عمل جوہر تھا، جو بھروسہ تھا اسے قوت بازو پر تھا، ہے تمہیں موت کا ڈر اس کو خدا کا ڈر تھا۔ باپ کا علم نہ بیٹے کو اگر ازبر ہو، پھر پسر قابل میراث سے پدر کیوں کر ہو۔ ہر کوئی مست مائے ذوق تن آسانی ہے، تم مسلمان ہو یہ انداز مسلمانی ہے دری فقر ہے نئے دولت عثمانی ہے، تم کو اسلاف سے کیا نسبت روحانی ہے۔ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تار کے قرآن ہو کر۔ تم ہو آپس میں غضبناک وہ آپس میں رحیم، تم خطا کارو خطا بین وہ خطا پوشو کریم۔ چاہتے سب ہیں کہ ہو اوج سریا پہ مقیم، پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم۔ تخت فغفور بھی ان کا تھا سریرے کے بھی، یوں ہی باتیں ہیں کہ تم میں وہ حمیت ہے بھی۔ خودکشی شیوا تمہارا وہ غیور و خوددار، تم اخوت سے گریزاں وہ اخوت پہ نثار۔ تم ہو گفتار سراپا وہ سراپا کردار، تم ترستے ہو کلی کو وہ گلستاں باکنار۔ اب تلک یاد ہے قوموں کو حکایت ان کی، نقشہ صفائے ہستی پہ صداقت ان کی۔ مثل انجم افق قوم پہ روشن بھی ہوئے، بت ہندی کی محبت میں برہمن بھی ہوئے۔ شوق پرواز میں مہجور نشیمن بھی ہوئے، بے عمل تھے ہی جواں دین سے بدزن بھی ہوئے۔ ان کو تہذیب نے ہر بند سے آزاد کیا، لا کے کعبے سے صنم خانے میں آباد کیا۔ کیس زحمت کش تنہائی صحرا نہ رہے، شجر کی کھائے ہوا بادیہ پیما نہ رہے۔ وہ تو دیوانہ ہے بستی میں رہے یا نہ رہے، یہ ضروری ہے حجاب رخ لیلا نہ رہے۔ گلہ جور نہ ہو شکوائے بیدار نہ ہو، عشق آزاد ہو کیوں حسن آزاد نہ ہو۔ عہد نو برق ہے آتش زنے ہر خرمن ہے، ایمن اس کے کوئی صحرا نہ کوئی گلشن ہے۔ اس نئی آگ کا اقوام کہن ایندھن ہے، ملت ختم رسول شعلہ با پیرہن ہے۔ آج بھی ہو جو براہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا۔ دیکھ کر رنگے چمن میں نہ پریشان مالی، کوکب گنچا سے شاخیاں چمکنے والی۔ خسو خاشاک سے ہوتا ہے گلستان خالی، گل بر انداز ہے خون شہدا کی لالی۔ رنگ گردوں کا ذرا دیکھ تو انا بھی ہے، یہ نکلتے ہوئے سورج کی افق تابی ہے۔ امت گلشن ہستی میں سمر چیدہ بھی ہیں، اور محروم سمر بھی ہیں خزا دیدہ بھی ہیں۔ سینکڑوں نقل ہیں کاہیدہ بھی ہیں بالیدہ بھی ہیں، نقل اسلام نمونہ ہے برمندی کا، پھل ہے یہ سینکڑوں صدیوں کی چمن بندی کا۔ پاک ہے گرد وطن سے سرے داماں تیرا، تو وہ یوسف ہے کہ ہر مصر ہے کنعان تیرا۔ قافلہ ہو نہ سکے گا کبھی ویراں تیرا، غیر یک بانگے درا کچھ نہیں ساما تیرا۔ نقل شمع استیو در شولہ دودھ ریشہ تو، عاقبت سوز بود سایہ اندیشہ تو نہ مٹ جائے گا ایران کے مٹ جانے سے، نشہ میں کو تعلق نہیں پیمانے سے، ہے عیاں یورش تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے۔ کشتی حق کا زمانے میں سہارا تو ہے، عصر نو رات ہے دھندلا سا ستارہ تو ہے جو ہنگامہ بپا یورش بلغاری کا، غافلوں کے لیے پیغام ہے بیداری کا۔ تو سمجھتا ہے یہ سما ہے دل آزاری کا، امتحان ہے تیرے آثار کا خودداری کا۔ کیوں ہراساں ہے سہیل فرض سے عادا سے، نور حق بجھ نہ سکے گا نفس عادا سے۔ چشم اقوام سے مخفی حقیقت تیری ہے، ابھی محفل ہستی کو ضرورت تیری۔
زندہ رکھتی ہے زمانے کو حرارت تیری، کوکب قسمت امکاں ہے خلافت تیری۔ وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ مثل بو قید ہے گنچے میں پریشاں ہو جا، رخت بردوش ہوائے چمنستاں ہو جا۔ ہے تنک مایا تو ذرے سے بیاباں ہو جا، نغمہ موج سے ہنگامہ طوفاں ہو جا۔ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے۔ ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمنے دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو۔ یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تبش امادہ اسی نام سے ہے۔ دشت میں دامنے کوثر میں میدان میں ہے، بحر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے۔ چین کے شہر مراکش کے بیابان میں ہے، اور پوشیدہ مسلمان کے ایمان میں ہے۔ چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے، رفت شان رفعانہ اللہ کا ذکر دیکھے۔ مرد چشم زمین یعنی وہ کالی دنیا، وہ تمہارے شہداء کی پالنے والی دنیا، گرمی مہر کی پروردہ حلالی دنیا، عشق والے جسے کہتے ہیں بلالی دنیا۔ تپش اندوز ہے اس نام سے پارے کی طرح، گوتا زن نور میں ہے آنکھ کے تارے کی طرح۔ عقل ہے تیری سپر، عشق ہے شمشیر تیری، میرے درویش خلافت ہے جہانگیر تیری۔ ماسوا اللہ کے لیے آگ ہے تکبیر تیری، تو مسلمان ہو تو تقدیر ہے تدبیر تیری۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔